إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. امام مسجد نبوی الشیخ ڈاکٹر صلاح بن محمد البدیر کا دورہ پاکستان، جامع مسجد بحریہ ٹاؤن لاہور میں نماز مغرب کی امامت کرائی، جامعہ اشرفیہ لاہور میں بھی نماز عشاء کی ادائیگی، بڑی تعداد میں شہریوں نے امام مسجد نبوی کی امامت میں نماز ادا کی، الشیخ ڈاکٹر صلاح بن محمد البدیر کی امت مسلمہ فلسطین اور پاکستان کے لیے خصوصی دعا.